نحمد ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ انتہائی خوشی جی گال ہے جو فقیر شوکت حسین چانڈیو صاحب جے کو ماشاءاللہ ہیر اسلامی کم کرے رہیا ہیں کافی دور دراز ونی عاشقاں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا پانجا تاثرات وٹی رہیا ہیں خوشی تھیندی ہے جو کے اڑی شخصیتوں سائیں جے چینل تے ایندیوں ہیں جن جو تذکرہ دنیا تے نہ ہے بہرحال فقیر صاحب تمام گھنی محنت کن پیا اساں کے بھی خوشی ہے جو ان کم کی تمام ضرورت ہے اواں سبنی کے بھی گزارش کرداسی تو فقیر صاحب جو ان کم میں اواں حصہ بنجو ان کے چینل کے جو ہے ود کا ود جو ہے سبسکرائب کرو لائک کرو بن دوستن تھی یہ گالوں پجاؤ اللہ سائیں فقیر شوکت حسین چانڈے کی یہ خدمت پانے بارگاہ میں مقبول منظور فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ